محراب مریم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ ماجدہ حضرت مریم کے والد کا نام عمران اور ماں کا نام ہنّا تھا جب بی بی مریم اپنی ماں کے شکم میں تھی اس وقت ان کی ماں نے یہ منت مان لی تھی کہ جو بچہ پیدا ہوگا میں اس کو بیت المقدس کی خدمت کے لیے آزاد کر دوں گی چنانچہ جب حضرت مریم پیدا ہوئیں تو ان کی والدہ ان کو بیت المقدس میں لے کر گئیں اس وقت بیت المقدس کے تمام عالموں اور عابدوں کے امام حضرت زکریہ علیہ السلام تھے جو حضرت مریم کے خالو تھے حضرت زکریہ علیہ السلام نے حضرت مریم کو اپنی کفالت اور پرورش میں لے لیا اور بیت المقدس کی بالائی منزل میں تمام مردوں سے الگ ایک محراب بنا کر حضرت مریم کو اس محراب میں ٹھہرایا چنانچہ حضرت مریم اس محراب میں اکیلی خدا کی عبادت میں مصروف رہنے لگیں اور حضرت ذکریہ علیہ السلام صبح و شام محراب میں ان کی خبر گیری اور خرد و نوش کا انتظام کرنے کے لیے آتے جاتے رہے چند ہی دنوں میں حضرت مریم کی محراب کے اندر یہ کرامت نمودار ہوئی کہ جب حضرت ذکریہ علیہ السلام محراب میں جاتے تو وہاں جھاڑوں کے پھل گرمی میں اور گرمی کے پھل جھاڑوں میں پاتے حضرت ذکریہ علیہ السلام حیران ہو کر پوچھتے کہ اے مریم یہ پھل کہاں سے تمہارے پاس آتے ہیں تو حضرت مریم یہ جواب دیتی کہ یہ پھل اللہ کی طرف سے آتے ہیں اور اللہ جس کو چاہتا ہے بلا حساب وزیع عطا فرماتا ہے حضرت ذکریہ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے نبوت کی شرط سے نوازا تھا مگر ان کے کوئی اولاد نہیں تھی اور وہ بالکل ضعیف ہو چکے تھے برسوں سے ان کے دل میں فرزند کی تمنا موجزن تھی اور بارہا انہوں نے گڑ گڑا کر خدا سے فرزند ملنے کی دعا بھی مانگی تھی مگر خدا کی شانیں بے نیازی کے باوجود اس کے اب تک ان کو کوئی فرزند نہیں ملا جب انہوں نے حضرت مریم کی محراب میں یہ کرامت دیکھی کہ اس جگہ بے موسم کا پھل آتا ہے تو اس وقت ان کے دل میں یہ خیال آیا کہ میری عمر اب اتنی ضعیف ہو چکی ہے کہ اولاد کے پھل کا موسم ختم ہو چکا ہے مگر ہو اللہ جو حضرت مریم کی محراب میں بے موسم کے پھل عطا فرماتا ہے وہ قادر ہے کہ مجھے بھی بے موسم کے اولاد کا پھل عطا فرما دے چنانچہ آپ علیہ السلام نے مہذاب مریم میں دعا مانگی اور آپ کی دعا مقبول ہو گئی اور اللہ تعالیٰ نے بڑھاپے میں آپ کو ایک فرزند عطا فرمایا جن کا نام خود خدا عالم نے یار رکھا اور اللہ تعالیٰ نے ان کو نبوت کا شرط بھی عطا فرمایا قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس واقعہ کو اس طرح بیان فرمایا ہے ترجمہ جب حضرت سکریہ محراب میں داخل ہوتے تو اس کے پاس رزق پاتے یعنی حضرت مریم کے پاس رزق پاتے آپ نے کہا کہ اے مریم یہ تمہارے پاس کہاں سے آیا ہے وہ بولی کہ یہ اللہ کے پاس سے آیا ہے بے شک اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے بے حساب روزی دیتا ہے اسی جگہ حضرت ذکریہ نے اپنے رب کو پکارا کہا کہ اے میرے پروردگار تو مجھے اپنے پاس سے ستھری اولاد دے بے شک تو ہی دعا کا سننے والا ہے تو فرشتوں نے انہیں آواز دی اور وہ مہتاب میں نماز پڑھ رہے تھے کہ اللہ آپ کو حضرت یحییٰ کی خوشخبری سناتا ہے جو کلمات اللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تصدیق کریں گے اور عورتوں سے ہمیشہ بچنے والے ہوں گے اور نبی اور صالحین میں سے ہوں گے سورہ علیہ عمران رکو نمبر چار درس ہدایت اس واقعہ سے مدرجہ ذیل عبرتوں کی تجلی ہوتی ہے جن سے ہر مسلمان کو سبق حاصل کرنا بہت ضروری ہے نمبر ایک حضرت مریم با پر آمد ولی ہیں اس واقعے سے معلوم ہوا کہ حضرت مریم صاحب کرامت اور مرتبہ ولایت پر فائز ہیں کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ان کی محراب میں پھل آتے تھے نمبر ایک حضرت مریم با کرامت ولیاں ہیں اس واقعے سے معلوم ہوا کہ حضرت مریم صاحب کرامت اور مرتبہ ولایت پر فائز ہیں کیونکہ اللہ کی طرف سے ان کی محراب میں پھل آتے تھے اور وہ بھی جاڑوں کے پھل گرمی میں اور گرمی کے پھل جاڑوں میں یہ ان کی ایک بہت ہی عظیم و شان کرانی ہے جو ان کی فلائد کی شاہد عدل ہے نمبر دو عبادت گاہ مقام مقبولیت ہے اس واقعے سے یہ بھی ثابت ہوا کہ اللہ والے جس جگہ عبادت کریں وہ جگہ اس قدر مقدس ہو جاتی ہے کہ وہاں رحمت خدا بندی کا نزول ہوتا ہے اور وہاں پر دعائیں مقبول ہوا کرتی ہیں جیسا کہ حضرت زکریہ علیہ السلام کی دعا محراب مریم میں مقبول ہوئی حالانکہ وہ اس سے پہلے بیت المقدس میں بار بار یہ دعا مانگ چکے تھے مگر ان کی مراد پوری نہیں ہوئی تھی